अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मैं इस वक्त लाहौर शहर में मौजूद हूँ और जाहिर है यादगार के बिल्कुल सामने ही हूँ। सामने मेरे पीछे अगर आपको कैमरामैन दिखाएं पैन कर तो ये मीनार पाकिस्तान है। और मीनार पाकिस्तान में हम क्यों मौजूद हैं? हम यूँ मौजूद हैं कि यहाँ पर एक इज्तिमा जो है वो मुनक्किद किया गया है जमात इस्लामी की जानिब से। इस वक्त मैं ख़वातीन के इंक्लोजर में हूँ और इनका नारा है, जमात इस्लामी का नारा है, बदल दो निज़ाम। हम ये सवाल लेकर आए हैं कि ये ख़वातीन जो कि ज़ाहिर है एक बहुत इम्पॉर्टेंट हैसियत रखती हैं और ज़ाहिर है बुनियादी तौर पर अगर आप देखें आबादी के तनासुब से भी तो मर्दों से ज़्यादा आपके मुल्क में ख़वातीन हैं, लेकिन उसके बावजूद क्या हमारा सियासी निज़ाम, सियासी ढांचा या रियासती जितने उमूर हैं उसमें ख़वातीन के लिए गुंजाइश मौजूद है? और क्या वाक़अतन निज़ाम की तब्दीली का वक्त आ गया है या नहीं? इस पर कुछ लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि वो यहाँ क्यों आए हुए हैं, क्या मकासद हैं उनके। और ये बच्चियाँ हैं कुछ जो जमात इस्लामी की हैं। अस्सलाम वालेकुम। कहाँ से हैं आप? मैं जामे मोहसिनात मानसरा से। मानसरा से आई हैं? अच्छा, क्या करने आई हैं आप? मैं यहाँ पर इज्तिमा के लिए आई हूँ क्योंकि हमारी जमात इस्लामी बहुत पसंद है और हम उनके प्रोग्राम के लिए आए। अच्छा, और इज्तिमा में क्या लोगो है इस दफ़ा? आप लोगों का स्लोगन क्या है? हमें इस बदल दो निज़ाम। बदल दो निज़ाम। तो निज़ाम में क्या बदलना चाहिए? निज़ाम में क्या तब्दीली आनी चाहिए? इस्लामी निज़ाम लाना चाहिए ताकि जो है तो मुल्क में जो है इंसाफ कायम हो जाए और लोगों को उनके हुकूक मिल सके। और हमारा जो निज़ाम है, सियासी निज़ाम है यहाँ पर, इसमें ख़वातीन को किरदार अदा करना चाहिए। जी, अदा करना चाहिए। आप क्या बनना चाहती हैं, क्या किरदार अदा करना चाहती हैं? हम जो थे ऐसा बनना चाहते हैं ताकि हम अपने माशरे को साले माशरा बनाएं और उनको बहुत अच्छी तालीम देनी चाहिए, लड़कों को भी तालीम देनी चाहिए और हमारी जो निज़ाम ऐसे होनी चाहिए जो अच्छी मुसलमान वाली। मानसहरा में बच्चियाँ स्कूल जाती हैं? जी, उधर वहाँ पर माशाल्लाह अच्छा निज़ाम है, लड़कियों को भी तालीम दी जाती है और लड़कों को भी तालीम दी जाती है। ये भी एक बच्ची बैठी है, इससे बात करते हैं। अच्छा जी, कहाँ से आई हो? मानसरा से। ओके, ये मानसहरा की सारी बच्चियाँ हैं, इनसे पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ये बराबर मैं ज़िला रावलपिंडी वाकंड से। जरा खड़ी हो जाओ। कैसी हो, ठीक हो? हाँ जी। क्यों आए हो यहाँ पर? यहाँ पर हम फ़लस्तीन के लिए आए हैं और निज़ाम बदलने के लिए आए हैं। हमारी एक कोशिश ही है जो अल्लाह ताला कबूल करे। क्या निज़ाम में क्या तब्दीली चाहती हैं? हम जो है निज़ाम तालीम में तब्दीली चाहते हैं, अपने निज़ाम अदल में, इंसाफ के कानून में तब्दीली चाहते हैं। तो निज़ाम की जो तब्दीली है उसमें ख़वातीन का क्या किरदार हो सकता है? उसमें ख़वातीन का यही किरदार होता है कि वो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठा सकती हैं, आराम से अपने हक़ के लिए आसानी के साथ। जैसे हमारे जो अदालती निज़ाम है उसमें इतनी देर हो जाती है कि हकूक़ नहीं मिलते हैं, औरत को आसान इंसाफ मिला जाए। औरतों का इंसाफ मिलना चाहिए। अगर आपको पाकिस्तान में किसी एक पोजीशन पर बिठाया जाए तो आप कौन सी पोजीशन हासिल करना चाहेंगे या लेना चाहेंगे? प्राइम मिनिस्टर बनना चाहेंगे, चीफ जस्टिस बनना चाहेंगे? मैं जस्टिस बनना चाहूँगी। जस्टिस बनना चाहेंगे। जी, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हैं, बच्चियाँ हैं जो यहाँ पर आई हुई हैं। ज़रा कुछ और लोगों से भी बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो यहाँ पर क्यों आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप जहमत कीजिएगा, ज़रा नशिश से खड़ी हो जाए। क्या नाम है आपका? मेरा नाम फौजिया है। से कहाँ से आई हो? मैं बाजवड़ से आई हूँ। बाजवड़ से। बाजौर से आई हो? अच्छा, तो इतनी दूर? मैं हारून रशीद की बेटी हूँ, साहिबजादा हारून रशीद। अच्छा, साहबजादा हारून रशीद की बेटी हैं। जी, माशाल्लाह। तो ये क्या सिलसिला है, यहाँ पर क्यों आई हो? यहाँ पर हम एक्चुअली जो यहाँ पर एक इज्तिमा है तो ये इस बुनियाद पर है कि निज़ाम बदलो। आजकल जो पाकिस्तान के जो हालात है वो बहुत बुरे हैं। रिश्वत आम है, मतलब ऐसे हुक्मरान आए हैं कि वो रिश्वत ले रहे हैं, वो नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, वो बहुत जालिम है। मतलब वो हमें इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके बदले में अमेरिका से पैसे ले रहे हैं। तो मैं इस बुनियाद पर आई हूँ कि मैं ऐसे हुक्मरानों को जो शिकस्त दूँ और इसके मुकाबले में मैं ऐसे हुक्मरानों को लाऊं कि जो इंसाफ करे और जो अपने अवाम को पूरा हक दे और जो मतलब जिसमें पूरा ईमान हो। आपके वाले साहब हारून रशीद साहब तो कॉलमिस्ट और ज़ाहिर लिखते हैं अखबारों में, हम उनको देखते हैं, उनके तबसरे तज्जिए, उनकी ज़ाहिर एक अलग
اب اینٹی ہے، لیکن اگر آپ کو ہم کہیں کہ آپ نظام کی تبدیلی میں اپنا کیا حصہ ڈالنا چاہتی ہیں تو کیا حصہ ڈالو گی؟ کیا بننا چاہتی ہو اس نظام میں؟ میرا سب سے پہلا بنیادی نقطہ جو ہے وہ انسانیت ہے، کیونکہ آج کل جو ہے وہ پوری دنیا میں انسانیت ختم ہو گئی ہے۔ آج کل اگر ہم دیکھیں تو ہر بندہ جو ہے اپنے مفاد کے لیے مطلب باہر نکل رہا ہے، مطلب کوئی تعلیم حاصل کر رہا ہے تو وہ نوکری کے لیے حاصل کر رہا ہے، ملک کے لیے حاصل نہیں کر رہا، مطلب اس کا جو ہے فکر یہ ہوتا ہے کہ میں کیسے کماؤں گا، فکر یہ نہیں ہوتا کہ میں مطلب ملک کے لیے کیسے کام کروں گا۔ تو سب سے اگر آپ کو کوئی پوزیشن دی جائے ملک کی کہ آپ نے ملک کا سارا معاملات چلانے ہیں تو آپ کیا ایسی جگہ ہے جو آپ سمجھتی ہیں وہ اہم پوزیشن ہے، وہاں سے بیٹھ کے ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی؟ آج کل جو ہے پاکستان کے سب سے جو مطلب پاکستان کا مطلب جو ایریا جو سب سے مطلب مظلوم سمجھا جاتا ہے وہ خیبر پختونخوا ہے، اور اس میں سب سے زیادہ باجوڑ آتا ہے، بلوچستان آتا ہے، کیونکہ ان لوگ کے عوام کو کوئی بھی سہولت موجود نہیں ہے۔ تو وہاں پہ کیا بننا چاہتی ہو؟ چیف منسٹر بننا چاہتی ہو؟ KPK کی گورنر بننا چاہتی ہو؟ ایسا فیوچر پلان تو میرا نہیں ہے، لیکن پھر بھی 51% ہے نا ہمارے ملک میں خواتین، مردوں سے زیادہ ہے۔ جی بس چیف منسٹر صحیح ہوگا۔ چیف منسٹر صحیح ہے، چلو تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ، اچھا لگا آپ سے بات کر کے۔ خواتین آئی ہیں یہاں پر اور بظاہر بات کر رہی ہیں، آپ سے بھی ذرا بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم، کیسی ہیں؟ الحمدللہ تشریف لائی ہیں؟ لاہور سے ہی۔ لاہور سے آئی ہیں، چلیں آپ تو یہیں قریب سے ہی ہیں، کیا ہے ہو رہا ہے یہاں پر؟ یہاں پہ ایک عوامی جلسہ ہو رہا ہے جس کا مقصد حافظ نعیم الرحمن نے کال دی تھی کہ یہ فرسودہ نظام جس میں نہ عوام کو عدل مل رہا ہے، نہ روزگار مل رہا ہے، ہمارا نوجوان نشے میں مبتلا ہو رہا ہے، وہ مایوسی کا شکار ہے، تو اس میں اس نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ تو آئیے مل کر اس بات کے لیے آواز اٹھائیں۔ تو ہم اس آواز میں لانے کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ واقعی ایسا ہونا چاہیے جو ہمارے آئین کے مطابق نظام ہے، کوئی آئین سے بغاوت نہیں ہے۔ آئین جو ہے خواتین ہونے کی حیثیت سے، خاتون ہونے کی حیثیت سے نظام میں آپ کیسے تبدیلی لا سکتی ہیں؟ اسلام نے عورت کو جو حقوق دیے ہیں، جیسے اسے گھر کی ملکہ بنایا ہے، اسے وراثت کا حق دیا ہے، تعلیم کا حق دیا ہے، وہ سب آج اسے حاصل نہیں ہے۔ تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اگر حافظ نعیم الرحمن نے یہ نعرہ لگایا کہ ہم عورتوں کو حقوق دلوائیں گے تو ہم بھی ان کے ساتھ ہم یکجہتی کے لیے آئے۔ اور اگر ملک میں کوئی اہم عہدہ ہو، آپ کیا سمجھتی ہیں ایز اے خاتون آپ کو اگر یہ عہدہ مل جائے تو آپ اس ملک کا نظام بدل دیں گی؟ میں ایز اے ٹیچر تو چاہوں گی کہ تعلیم کا شعبہ میرے ہاتھ میں ہو تو بچوں کی تعلیم صحیح کی جائے۔ آپ وزیر تعلیم بننا چاہتی ہیں ملک کا، بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے۔ ہم یہاں بریک لے لیتے ہیں۔ 51% خواتین جو کہ ظاہر ہے ہماری پاپولیشن ہے اور اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہیں۔ ہم ان خواتین سے بات کر چکے ہیں، آپ نے دیکھا ان کے جذبے بلند ہیں، اجتماع ہو رہا ہے، جماعت اسلامی کا جلسہ عام ہے، مینار پاکستان لاہور میں ہے۔ اب ذرا مردوں کے انکلوژر میں جاتے ہیں اور پھر ظاہر جماعت اسلامی کے جو سرکردہ رہنما ہیں ان سے بھی گفتگو کریں گے، لیکن یہاں لیتے ہیں ایک بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بریک پر تھے اور آج ہم ذرا جماعت اسلامی کے لوگوں سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو بدل تو نظام اور معیشت کے حوالے سے اجتماع منعقد کیا گیا ہے لاہور میں مینار پاکستان پر، اس کا بنیادی مقصد کیا ہے اور کیا لوگ اس بارے میں کوئی آگاہی رکھتے بھی ہیں یا نہیں؟ اب پہلے میں خواتین کے انکلوژر میں تھی، اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ مردوں کا انکلوژر ہے مینار پاکستان سے بالکل متصل۔ یہاں پر کافی بڑی تعداد حضرات کی بیٹھی ہے، ان سے ذرا بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہاں سے آئے آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک جی، میں اکاڑا سے آیا ہوں۔ اچھا، اکاڑا سے آئے ہوئے، تو کس مصرف کے لیے آئے؟ ہم یہ جو حافظ نعیم الرحمن کا نعرہ ہے کہ بدل دو نظام کے لیے، ان کی سپورٹ کے لیے یہاں آئے ہیں۔ اور آپ ان کو کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں؟ ہم ان کو ووٹ دے کے، ان کو سپورٹ دے کے اور رائے عامہ کو ہموار کر کے، شعور کو بیدار کر کے اس کی سپورٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کا نعرہ ہے بدل دو نظام، نظام میں کیا چیز ایسی ہے جو آپ بدلنا چاہتے ہیں؟ یہ پورا نظام فرسودہ ہو چکا ہے، یہ بسیطہ ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ لیں عدلیہ پہ شب خون مارا گیا ہے، ہماری پارلیمنٹ بے بس ہو چکی ہے اور ایک ہی ادارہ پورے ملک کے اوپر حاوی ہو چکا ہے۔ تو جب یہ نظام بدلے گا تو ہر کوئی اپنی حدود میں چلا جائے گا، عدلیہ اپنا کام کرے گی، اسٹیبلشمنٹ
اسٹیبلشمنٹ اپنا کام کرے گی, تاجر اپنا کام کریں گے, اسٹوڈنٹ اپنا کام کریں گے. اصل میں یہ نظام کی تبدیلی کی بات ہے. جب جماعت اسلامی کو آپ ووٹ دیتے ہیں, جی بالکل. تو جماعت اسلامی کو ووٹ دینے کے باوجود وہ کوئی سیٹ کیوں نہیں جیت پاتی؟ پارلیمنٹ کی ایک سیٹ نہیں ہے جماعت اسلامی کی. اس کی مختلف وجوہات ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پری پول ریگنگ ہوتی ہے. لوگوں کے درمیان ایسے ذہن بنا دیے جاتے ہیں کہ غیر معروف لیڈروں کو لیڈر بنا کے پیش کیا جاتا ہے. ایک بات, دوسرا اسٹیبلشمنٹ ہے مین, آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں کہ وہ عوام کے ووٹ جو ڈلتے بھی ہیں وہ بھی صندوقڑیوں سے نہیں نکلتے. تیسرا یہ ہے کہ جس طرح یہ رائے عامہ ہموار ہوگی, لوگوں کا شعور آئے گا, تو مزید جماعت کو ووٹ ملیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی اپنے اس ساری ایکسرسائز میں, اس ساری مشق میں کامیاب ہوگی؟ ہاں جی, ہمیں پوری امید ہے, پوری امید ہے, اور ہمیں یقین کی حد تک امید ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. کہاں سے آئے آپ؟ اکاڑا سے. اکاڑا سے ہی ہیں. کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اجتماع عام ہو رہا ہے. کس چیز کا؟ بدل دو نظام کے خلاف تحریک کر رہی ہے. کیا بدل رہا ہے نظام میں؟ نظام میں انشاءاللہ تبدیلی آئے گی. ہاں, نظام میں تبدیلی آئے گی انشاءاللہ. کیا بدل رہا ہے نظام میں؟ نظام کے اندر جو ہمارے اس وقت عدلیہ جو کام کر رہی ہے وہ پراپر کام نہیں کر رہی جس طرح کام ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو نظام کی تبدیلی کر کے کوئی ایک عہدہ دیا جائے تو آپ کون سا عہدہ لوگے؟ تعلیم اگر دے دیجیے تو تعلیم کو انشاءاللہ بہتر کریں گے. بہت ضروری معاملہ ہے. تعلیم بہت ضروری معاملہ ہے, صحت بہت ضروری معاملہ ہے, معیشت بہت اہم معاملہ ہے. اور جو نظام ہے وہ اس وقت جس طرح چل رہا ہے ہمارے ہاں, جمہوری نظام یہی چلنا چاہیے؟ نہیں, یہ نہیں چلنا چاہیے نظام. پھر کیا چلنا چاہیے؟ قرآن و سنت کے مطابق نظام چلنا ہے جو اللہ نے نظام. قرآن و سنت کا کیا نظام ہے؟ قرآن و سنت خلافت کا نظام ہے. بالکل نظام ہے, بالکل نظام کا نظام ہے. اوکے, چلیں بھائی سے ذرا بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام رحمۃ اللہ. قبلہ کہاں سے آئے؟ میں منڈی بہاؤدین سے. اچھا, منڈی بہاؤدین سے. کیوں زحمت کی یہاں تک آنے کی؟ یہ حافظ نعیم الرحمان صاحب میر جماعت اسلامی پاکستان جو ہے ان کی دعوت تھی کہ ہم مینار پاکستان کے اوپر کل پاکستان اجتماع عام منعقد کر رہے ہیں, تو اس میں آپ لوگ آئے تو ہم ان کی دعوت کے اوپر یہاں پر تشریف لائے. تو آپ ویسے کیا ان کی مدد کر سکتے ہیں؟ جو آپ اتنے سارے لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو کیا آپ سہارا دے سکتے ہیں؟ دیکھیں, جو اس وقت پوری دنیا کے اندر ایک بہت بڑا ٹرینڈ ہے وہ یہ ہے کہ جس کے ساتھ جتنے زیادہ لوگ ہوں گے اس کی بات کو ویٹیج دیا جائے گا. تو ہم بھی حافظ نعیم صاحب کی کال کے اوپر اس سے یہاں پہ تشریف لائے ہیں کہ ان کا جو سلوگن ہے, انہوں نے جو نعرہ دیا ہے کہ بدل دو نظام, اس کے لیے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. نظام کیسے بدلو گے؟ نظام جدوجہد کے ساتھ بدلیں گے. آپ ووٹ دیتے ہیں جماعت اسلامی؟ جی بالکل دیتا ہوں. تو جماعت اسلامی کی ایک سیٹ بھی نہیں ہے پارلیمنٹ میں, کیوں؟ دیکھیں, سیٹیں ہمارے ذمہ کوشش کرنا ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں. وہ ووٹ کے ذریعے سے ہو, وہ جدوجہد کے ذریعے سے ہو, لوگوں کے ساتھ پہنچنے کے ذریعے سے ہم اس کے حساب سے ان تک پہنچ رہے ہیں. باقی اب لوگوں کے اوپر ہے کہ وہ ہمیں ہماری جو قیادت ہے اور ہمارا جو کام ہے اس کو کتنا ویٹیج دے. اور ملک میں جمہوری نظام ہے, نظام ہونا چاہیے. جی, ملک میں جمہوری نظام ہی ہونا چاہیے. ہونا چاہیے. ہاں جی, شکریہ بہت بہت. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں راولپنڈی سے آیا ہوں. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام عبدالستار ہے. میں ریٹائرڈ ڈپٹی ڈائریکٹر واٹر مینجمنٹ ہوں. اچھا, یہ بتائیں پھر کہ آپ نے واٹر مینجمنٹ کا نظام کتنا بدلا, کیونکہ آپ نظام کی تبدیلی کی بات کر رہے ہیں. میں نے الحمدللہ جہاں رہا ہوں نمبر 1 رہا ہوں. 200 سے زیادہ منی ڈیم چکوال میں بنوائے, جو پاکستان دنیا میں 8ویں نمبر پر زیتون کی پیداوار میں آ چکا ہے. 6 لاکھ پودا میں نے میری نگرانی میں لگایا گیا اور آج کامیابی سے وہ پھل دے رہا ہے. یہ بتائیے کہ اس وقت جو حالات ہیں ملک کے, اس میں جمہوری نظام ہی بہتر ہے نا ہمارا؟ جمہوری نظام بہتر ہے, اور اس میں متناسب نمائندگی کے بیس پر بہترین نمائندے آگے آنے چاہیے. یہ فارم 47-45 کو ختم کرنا چاہیے. جو تو موقع ملا تو تھا آپ کو ووٹ ڈالنے کا, آپ کی ایک سیٹ بھی نہیں ہے پارلیمنٹ میں, کیوں؟ یہ سیٹ جو ہے اسی لیے تو ہم نے اکٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ہماری سیٹیں جو ہیں غصب کی گئی ہیں. ہمارے نمائندے پہلے نمبر سے تیسرے نمبر پر, تیسرے نمبر پر لائے گئے ہیں, اور غصب کر کے جن کو ووٹ نہیں ملے وہ نمائندے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں اور جعلی ہیں, نقلی ہیں, اور ان کے خلاف ہم کھڑے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ ان کو ان کے گھروں میں بھیجیں گے. شکریہ. تھینک یو عبدالستار صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے مزاج ہے آپ کے؟ خیریت ہے الحمدللہ. کہاں سے تشریف لائے؟ دیرہ پر کمراٹ سے. دیرہ پر کمراٹ سے. جی سر. خیر خیریت الحمدللہ. تو بھائی
इतनी दूर आए हो, अरे क्यों आए हो? ये जमात इस्लामी के ज़रिए इंतज़ाम 3 रोज़ा बदल दो निज़ाम के नारे के साथ यहाँ पे इज्तिमा आम है जो 11 साल बाद हो रही है। जैसा कि हम जानते हैं कि जमात इस्लामी 1941 से इस मुल्क में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। वो नहीं चाहते कि जमात इस्लामी को मौका मिले, लोग चाहते हैं लेकिन 547 लोग चाहते हैं तो लोग तो वोट देते हैं, जब वोट देते हैं तो आप लोग पार्लियामेंट में नजर नहीं आते, क्यों? पार्लियामेंट में हम नज़र इसलिए नहीं आते कि यहाँ पे जो वोट है, वोट के निज़ाम को तब्दील करना होगा, वोट को परसेंटेज पे डालना होगा। जिस तरह तुर्की में है, जिस तरह अमेरिका में है कि लोग पार्टी को वोट दे, शख्सियत को वोट नहीं दे, उस पार्टी की निशान को वोट दे, फिर उसकी परसेंटेज पे उस सीट की तकसीम हो जाए। परसेंटेज बेस पे जमात इस्लामी का बहुत ज़्यादा वोट है। आपको कहूँ कि आप निज़ाम को बदलें तो आप कैसे बदलेंगे निज़ाम? निज़ाम ऐसे बदलेंगे कि हम जमहूरी तरीक़ेकार से लोगों में शऊर पैदा करेंगे। जमहूरी निज़ाम नहीं, जमहूरी निज़ाम होना चाहिए जिसमें कुरान और हदीस सबसे अव्वल करारानी मकासद जो हमारे मुल्क के मेन आइन 1973 के आइन के मुताबिक, इसलिए हाफिज नईम और रहमान को वज़ीर आज़म बना दें इंशाल्लाह। वो हमारा उम्मीद है कि इंशाल्लाह बनाएंगे इंशाल्लाह। चलो ठीक है, शुक्रिया। अच्छा जी, यहाँ पे साहब बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ओके, काफ़ी बड़ी तादाद में हजरात भी मौजूद हैं। ज़रा हम आगे की तरफ चलने की कोशिश करते हैं, कुछ और लोगों से गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं कि वो आज के इज्तिमा में क्यों आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपको इस तरफ आना पड़ेगा। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी मैं तो लाहौर से ही हूँ। लाहौर से हैं जी। क्यों आए हुए हैं सर यहाँ पर? देखिए, जो मुल्क के हालात हैं बहुत अरसे से, उसमें सबसे पहले तो ये कि एक यकजहती की ज़रूरत है। तो वो यकजहती जो है वो जमात इस्लामी के अलावा और कोई देता नज़र नहीं आ रहा। लोगों के अपने अपने मसाइल हैं। कोई लोग अपने लीडर की रिहाई के लिए काम कर रहे हैं, कुछ लोग जो हैं वो जो बची कुची फॉर्म 47 की सीटें लेकर आए हुए हैं वो उसके सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। तो और आप लोग किसकी जंग लड़ रहे हैं? हम लोग तो देखिए गरीबों की, मजदूरों की, किसानों की, हम लोग तो अपने हिस्से का। और वो जंग आपको पता है ना कहाँ लड़ सकते हैं? पार्लियामेंट उसकी सही जगह है। एक भी सीट नहीं है आपकी पार्लियामेंट। लोगों ने नहीं दी सीट, और जो दी थी वो फॉर्म 47 ने नहीं लेने दी। तो हम क्या करें? हमें तो एक सीट हाफिज नईम और रहमान साहब को जो सीट देनी चाहिए थी वो उन्होंने नहीं ली, क्योंकि वो उनकी जेन्युइन नहीं बनती थी। फेयर इलेक्शन हो, फेयर अपॉर्चुनिटीज दी जाएं, तो उसके बाद आप देखिए। अच्छा, निजाम में सबसे पहली और बुनियादी चीज क्या है जो बदलने की जरूरत है? मेरिट, जस्टिस, सबसे पहली चीज तो वो है। जिस वक्त जमात इस्लामी इसको बदलने में कामयाब होगी इंशाअल्लाह जी। पहली पाकिस्तान की वाहिद डेमोक्रेटिक पार्टी है, और तो कोई डेमोक्रेटिक पार्टी ही नहीं है। लोगों की नस्लें जो हैं वो उस पर चल रही हैं। जमात इस्लामी की एग्जीक्यूटिव काउंसिल शूरा है, अरकान हैं, हर आदमी जो है वो अपने राइट्स रखता है। तो बाकी सब जगह तो ये है ही नहीं। शुक्रिया सर, बहुत बहुत थैंक यू। निज़ाम की तब्दीली की बात कर रही है जमात इस्लामी, और यहाँ हम लोगों से सवाल कर रहे हैं कि कैसे बदलेगा ये निज़ाम। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पढ़ते हैं और हमने आपसे जैसे कहा कि इस वक्त हम लाहौर में मौजूद हैं मीनार पाकिस्तान पर, क्योंकि जमात इस्लामी की जानिब से यहाँ पर बदल दो निज़ाम के उन्वान से एक इज्तिमा का इनेकाद है। और हम देख रहे हैं कि बड़ी तादाद में ख़वातीन और हज़रात, बच्चे, बूढ़े, नौजवान यहाँ मौजूद हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं नायब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान जनाब उसामा रज़ी खान साहब। उनसे ज़रा बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? आपसे ये पूछना चाहिए कि आज आप बहुत खुश हैं इस इज्तिमा पर, या ये कहना चाहिए कि ये वक्त की ज़रूरत और तकाजा था इसलिए इस इज्तिमा का इनेकाद किया गया? देखिए, मुल्क के जो हालात हैं, 25 करोड़ लोगों के दिल दुखी हैं, दुखी दिल के साथ। लेकिन जाहिर है कि ये जैसा आपने कहा कि ये वक्त का तकाजा है कि आवाम की इज्तिमाई ताकत को पुरअमन तौर पे जमहूरी अंदाज में जमा किया जाए। कॉन्स्टिट्यूशन हमें इसका राइट देता है, राइट ऑफ गैदरिंग हमारा ये हक़ है। और
जो बुनियादी इशू है ये कि ये जो पाकिस्तान बनने के बाद यहाँ एक नया निज़ाम आना चाहिए था, वो नया निज़ाम तो आया ही नहीं। वही निज़ाम चल रहा है, मुल्क बन गया लेकिन निज़ाम नहीं बना। तो हम तो खैर रोज़े अव्वल से ये कह रहे थे, लेकिन लोग हमारी बात नहीं मानते थे। वो कहते थे नहीं कौम परस्ती से मसला हल हो जाएगा, कोई कहता था कम्युनिज़म से हल हो जाएगा, कोई कहता था मार्शल लॉ से हल हो जाएगा, कोई कहता था औरत की हुकूमत से हल हो जाएगा, कोई कहता था मर्दों की हुकूमत से हल हो जाएगा। नतीजा ये है कि सब बहरानों की दलदल में है हम सब। तो रास्ता एक ही है कि कॉन्स्टिट्यूशनली इस मुल्क के सिस्टम को तब्दील होने का रास्ता दिया जाए। कॉन्स्टिट्यूशनल तब्दीली आप चाहते हैं निज़ाम के अंदर, उसके लिए पार्लियामान में होना ज़रूरी है ताकि आप कॉन्स्टिट्यूशनल तब्दीली ला सकें। पार्लियामेंट फॉर्म 47 वाली या वो पार्लियामेंट कि जिसके लोगों की भाई लोगों की राय से पार्लियामेंट होती है ना, तो राय पे तो डाका डल गया। आपको मालूम है कराची में जमात इस्लामी ने 7 सूबाई असेंबली की सीटें जीती हैं, वो छीन ली उन्होंने आराम से। मेयरशिप 4 करोड़ इंसानों का शहर, 4 करोड़ इंसानों का शहर, उनकी राय को इस तरह डिस्ट्रॉय कर दिया। जिस चीज़ को दुनिया में सबसे ज़्यादा एहतराम हासिल है, इस मुल्क में अवाम की जिस राय को सबसे ज़्यादा एहतराम हासिल होना चाहिए था, क्योंकि ये मुल्क बना ही अवाम की राय से। अवाम की राय का एहतराम हुआ तो अंग्रेज़ों ने कहा कि ठीक है ये मुल्क आप ले लें। तो वो क्या आखिरी दफ़ा राय इस्तेमाल हुई थी? तो भाई वो एक कॉन्स्टिट्यूशनली उसको होना और उसका और आप उसको ताकत के ज़रिए डिस्ट्रॉय कर दें, हाईजैक कर लें। आप किस ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं? अवामी ताकत का। अगर आप वोट की बात करते हैं तो आप कह रहे हैं कि आखिरी इलेक्शन में आपको वोट पड़ा और आप नताइज बरखिलाफ थे। अब इसके बाद आपके पास जो ऑप्शन है वो ज़ाहिर अवाम तक रसाई है, वो आप कर रहे हैं। क्या इसके नताइज आपको आते हुए दिखाई देते हैं और ये किस नौइयत के हों? देखिए हमारे मुल्क में इस वक्त जो तरमीम हो रही हैं, जैसे अभी 26वीं तरमीम हुई, एक नाजायज़ असम्बली ने तरमीम कर दी 73 के आइन में, जिस पे पूरी कौम मुत्तफ़िक़ है, जो मुल्क टूटने के बाद बनाया गया था। यानी आपको उसके एहतराम उसके मुकाम का अंदाज़ा होना चाहिए कि वो मुल्क जोड़ने वाली वाइड सीमेंट फोर्स है। आपने उस 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में एक जाली असम्बली के ज़रिए बेसिक अमेंडमेंट्स कर दी। अच्छा चलें आपने कर दी, तो ये जो आप इसके ज़रिए आपने अदलिया का ही पिलर गिरा दिया, और आप जो है इस मुल्क में जो है उन तमाम रास्तों को बंद कर रहे हैं। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि जैसे हसीना वाजिद ने बांग्लादेश में सारे रास्ते बंद करके वो समझ रही थी कि अब मैं बहुत ताकतवर हो गई हूँ, तो तो वो जो किसी ने कहा ना कि ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है, तो हालात को आपने तो वहाँ पहुँचा दिया। आप समझ रहे हैं बहुत ताकतवर हैं। ताकत तो असल में अवाम की होती है, बांग्लादेश ने ये बात बता चुका है। बांग्लादेश उस तरह की कोई यहाँ पर मुजाहरे या उस तरह की कोई तहरीक देख रहे हैं? देखिए हमने तो ये कहावत सुनी है ना, जो कहावत सदियों का तजुर्बा होता है ना, कि आप बिल्ली को भी दीवार से लगाएंगे ना तो बिल्ली झपट पड़ती है, होता तो यही है। तो इसलिए आप पूरे मुल्क को दीवार से लगा रहे हैं, क्या कर रहे हैं? ये मुल्क किस तरह चलेगा? बलूचिस्तान के हालात, केपी के हालात, कराची के हालात, आपने दुनिया का सबसे ज़्यादा तरक्की करते हुए शहर को आपने जो एक बदतरीन जो है वो गोट में तब्दील कर दिया है। तो ये और बस आप इसका मकसद ये है कि जो 28वीं आईनी तरमीम लाने की बात MQM पाकिस्तान कह रही है, उस पर तो लब्बैक कहिएगा ना। MQM के पास कराची शहर का 0 मैंडेट है, उसको आप तो अच्छी कर रहे हैं। अच्छी बात तो जो अच्छी बात मसला थोड़ी है। अरे आप नुमाइंदे हैं ना, आपको नुमाइंदगी का हक नहीं है, आप जाली नुमाइंदे हैं। आप हटें रास्ते से। ये किसी को राइट नहीं है कि वो बैठ के तय करे कि मैं सही करूंगा। भाई आप कौन है, कहाँ से आए? ये मुल्क कोई ये पंसारी की दुकान है या ये मुल्क है? ये जो मुंह उठाए वो आ जाएगा यहाँ पे। 28वीं आईनी तरमीम नहीं होनी चाहिए बल्दियाती निज़ाम के हवाले से। 26वीं भी गलत है, 27वीं भी गलत है। आईन पाकिस्तान के तहत आवाम को ग्रास रूट लेवल के ऊपर हक़ हुक्मरानी मिलना चाहिए। कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली की मुसावी जो 3rd टियर के राइट्स भी पूरे उसी तरह होने चाहिए।
لیکن یہ جو قابض لوگ ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو قبضہ کر رہے ہیں وہ عوام کو عوام کو رائٹس دینے کے لیے؟ یہ ہے نا اسامہ صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ہم کیا کریں, ایک جمہوری پارلیمانی نظام ہے, اس میں جو نمبرز ہیں وہی امپورٹنس رکھتے ہیں. آپ کے نمبرز نہیں آتے, ہم تو آپ پہ بھی ہم کہتے ہیں, ہم تو آپ کے بھی اجتماعوں کو کور کرتے ہیں, آپ کو بھی کور کرتے ہیں, لیکن آپ کے نمبرز پارلیمان میں نظر نہیں آتے. ہم سب یہاں الیکشن کبھی ہوگا تو ہمارے نمبر نظر یہ بھی تو جیت ہی رہے نا. کوئی نہیں جیت رہا یہاں پہ, سب قبضہ گروپ ہے. پورا ملک, آپ کا یہ ملک جو ہے جاگیردارانہ تسلط میں ہے, پورا ملک جاگیردارانہ تسلط میں ہے. اس ملک کے میں شہر ہیں کہاں, یہ 1-2 گنتی کے شہر ہیں, ان شہروں کے اوپر بھی دولت اور طاقت کا قبضہ ہے. اس ملک میں تو کبھی الیکشن ہوا ہی نہیں, 73 کا الیکشن ہوا اور آپ نے ملک توڑ دیا. بالکل ٹھیک ہے, وہ والا تو آپ بالکل 71 اور کا بات بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن یہ مجھے بتائیں کہ پھر آج جو اتنی تقسیم ہے, اتنی محرومیاں ہیں, اتنی پریشانیاں ہیں, اس میں کیا یہ حل موجود ہے جس کو میں پنجاب میں تو بہت سن رہی ہوں اور آپ لاہور میں موجود ہیں؟ انتظامی یونٹ کی بات ہو رہی ہے, اور کیونکہ جب آپ ایک لیویبل سٹی نہیں رہنے دیتے, اب آپ مسکرا رہے ہیں, میں نے ابھی سوال مکمل نہیں کیا, آپ کی نہیں آپ لطیفے پہ ہنس رہا تھا. کیا لطیفہ بھائی میں نہیں سنا رہی ہوں, آپ کو کیا ہو گیا اسامہ صاحب؟ بھائی یہ جو 2 خاندانوں کی اجارہ داری ہے, یہ اپنے ہاتھوں سے اپنی اجارہ داری توڑیں گے؟ عقل میں آتی ہے بات؟ تو یہ تھوڑی بنا رہے, یہ تو ووٹ تو انہی کا پڑے گا نا. آپ تو بھائی جو جعلی ووٹ ہے وہ جعلی ووٹ تو انہی کے ہاتھ. اچھا, یعنی کہ انتظامی یونٹ ایسی بیکار کا بے وقت کی راگنی ہے, یہ تو دھوکے بازی ہے بھائی. آپ میں تو کہہ رہا ہوں کہ آئین کہتا ہے کہ بناؤ, آئین کہتا ہے کہ 3rd ٹیئر تک عوام کو حق حکمرانی دو. چھینے کس نے؟ جنہوں نے چھینے ہیں وہ دیں گے عوام کو حقوق. بھائی آپ مجھے ایک بات بتائیں, یہ جو صوبائی خود مختاری تھی, یہ تو پیپلز پارٹی کا نعرہ تھا نا. صوبائی خود مختاری مل گئی تو انہوں نے کیا دیا شہروں کو؟ آپ ایم کیو ایم کا ساتھ آپ نہیں دیتے, پیپلز پارٹی آپ کو اچھی نہیں لگتی. ایم کیو ایم کا تو سائیکل کمپلیٹ ہو گیا نا, کہ اس نے تو تباہی و بربادی کے علاوہ کچھ دیا نہیں. اسلامی سولو فلائٹ پہ کبھی اڑے گی بھی کہ نہیں اڑے گی؟ نہیں سوال نہیں ہے. دیکھیے سولو فلائٹ کسی کا ساتھ تو لینا پڑے گا نا. پیپلز پارٹی بری ہے, ایم کیو ایم آپ کے ساتھ اتحادی نہیں ہے, نون لیگ کو آپ کہتے ہیں قوم, کیا فارم 47 کے لوگ ہیں, عوام ہے ہی نہیں. یہ تو عوام کے ٹھکرائے ہوئے لوگ ہیں, یہ تو مسترد شدہ لوگ ہیں جن کو عوام نے مسترد کیا ہے. آپ ان کے بارے میں کہہ رہی ہیں؟ بھائی جو عوام کے جینوین نمائندے ہیں, ٹھیک ہے, ہمیں ان سے سیاسی اختلاف بھی ہو سکتا ہے, لیکن جس کا رائٹ ہے, کانسٹیٹیوشن جس کو رائٹ دے رہا ہے, وہ ڈیلیور نہیں کریں گے. وہ نہیں کر رہے تھے, وہ مسترد ہو جائیں گے. بھائی آخر کراچی نے 2 دفعہ عبدالستار افغانی کو میئر بنایا نا, کو ڈیلیور کیا. خان صاحب نعمت اللہ خان کے بارے میں جنرل مشرف نے کہا نا کہ خان صاحب آپ نے ڈیلیور کیا ہے, سب نے کہا. تو لوگ دیکھتے ہیں, لیکن آپ لوگوں کی رائے کو اغوا کر لیتے ہیں. اجتماع اور اس کے بعد کے لاہے عمل کے لیے نظام کی تبدیلی کا جو آپ نعرہ لے کر اٹھ رہے ہیں, یہ تحریک ایک اجتماع 3 روزہ اجتماع تک ہی محیط رہے گی یا یہ کنٹینیوشن ہے؟ نہیں, ہم نے تو وہ تجربہ جو اب تک اس ملک پہ عوام نے نہیں کیا, عوام پگڈنڈیوں پہ چلے جاتے تھے, تو ہم نے ذرا اس کو قوت کے ساتھ اٹھایا کہ وقت آ گیا ہے کہ پوری قوم, دیکھیے اندھیروں سے روشنی کی طرف کوئی ایک پارٹی نہیں جا سکتی نا, اس پہ پوری قوم کو جانا پڑے گا. ہم تو آواز لگا رہے ہیں, ہم تو ایک ہراول کا کردار ادا کر رہے ہیں. جو بھی اس میں اپنا حصہ ڈالے گا اس کو ویلکم کریں گے. آخری سوال, آپ کراچی سے ہی ہیں نا؟ ویسے میں تو کراچی سے. آپ کے پاس 9 یونین کاؤنسلز ہیں, 9 ٹاؤن ہیں. 9 ٹاؤنز ہیں, تو 9 ٹاؤنز کی کارکردگی بیان فرمائیں گے؟ پیسے نہ ہونے کے باوجود, 0 فنڈ ملنے کے باوجود, پیپلز پارٹی جیسی حکومت کے ہونے کے باوجود, اس سے اچھی کارکردگی ہے جتنی ان لوگوں کے پاس سارے میئر شپ اور گورنر شپ اور وزارت اعلیٰ کے ساتھ جو ان کی پرفارمنس تھی. ہم ان تمام کے مقابلے میں زیادہ بہتر پرفارم کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ اسامہ رضی خان, ہم سے گفتگو کرنے کے لیے. نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان ہم سے بات کر رہے تھے. ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام, اور لاہور میں ہم اس لیے اجتماع میں آئے تھے آج جماعت اسلامی کے, کہ ظاہر ہے جماعت اسلامی جو دعوے کر رہی ہے, جس طرح سے عوام کو یا جمہور کو ایک جگہ اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہی ہے, دیکھنا یہ ہے کہ بحیثیت سیاسی جماعت یہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں. لیکن جو نعرہ ہے یہ بڑا اٹیمپٹنگ ہے کہ نظام کو بدلنے کی بات. میرا خیال ہے آج ہر ہی ذہن میں اس حوالے سے کہیں نہ کہیں کئی سوالات تو ابھرتے ہیں, لیکن جواب کس کے پاس ہے یہ اب بھی ایک حل طلب سوال ہے. آج کے پروگرام کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.